دولت کے بارے میں کچھ ایسے حقائق جو آپ کو 30 سال کی عمر تک پہنچنے سے پہلے معلوم ہونا چاہیے. سم امپورٹنٹ فیکٹس اباؤٹ منی پارٹ 1 of 11. دوستو, ہماری آج کی ویڈیو کا عنوان ہے دولت کے بارے میں کچھ ایسے حقائق جو آپ کو 30 سال کی عمر تک پہنچنے سے پہلے معلوم ہونا چاہیے. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ویڈیو ہے اور یہ ہم نے 11 حصوں میں بنائی ہے. اسی موضوع پر 11 حصے ہیں, تو یہ اس کا پارٹ 1 ہے. آپ جانتے ہیں کہ لازمی طور پر دنیا میں کچھ ایسی باتیں اور عادات ہیں جو آپ کو خوشحالی کی جانب آسانی سے لے جا سکتی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی عادات بھی ہوتی ہیں جو انسان کو غربت اور تباہی کی طرف لے جا سکتی ہیں. بات یہ ہے کہ اگر آپ ایک پرسکون زندگی کے خواہش مند ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 30 سال کی عمر تک اچھی عادات اور اصول اپنا لیے ہیں, تو یقین مانیں اب آپ اپنی باقی کی زندگی بہت پرسکون اور خوشحال طریقے سے گزار سکتے ہیں, کیونکہ یہ اچھی عادات اور اصول آپ کی زندگی کا ایک حصہ, ایک جز بن چکے ہیں جسے اب آپ چھوڑ نہیں سکتے. یعنی یہ آپ کی ایک پریکٹس بن چکی ہے. بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ مناسب طور پر اپنے دانت صاف نہیں کرتے. اٹس ناٹ اے گڈ ہیبٹ, یہ اچھی عادت نہیں ہے. لیکن ایسے ہی آپ نے بعض لوگوں کو دیکھا ہوگا کہ وہ صبح اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام یہی کرتے ہیں کہ اپنے دانت صاف کرتے ہیں. وجہ, وہ اس کے بغیر بے چین پھرتے رہتے ہیں. بعض اوقات یہ ہو جاتا ہے کہ جی گھر میں کسی وجہ سے پانی کا مسئلہ ہو گیا, اب وہ پریشان پھر رہے ہیں کہ جب تک اپنے دانت اچھی طرح سے صاف نہیں کر لیں گے وہ باقی کا کوئی کام, یعنی کھانا پینا یہ وہ نہیں کریں گے. تو یہ ہوتی ہے عادت. اچھی عادت جو ہے وہ آپ کو اچھی طرف لے جاتی ہے, اور خراب عادت جو ہے وہ انسان کو نقصان پہنچاتی ہے, اور اس طرح آدمی اپنی زندگی میں پریشانیاں گزارتا ہے. ہاں دوستو, اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے. اس کے ساتھ ساتھ بیل آئیکون کو دبانا مت بھولیں, کیونکہ اس کے دبانے سے آپ کو ہماری نئی ویڈیوز ملتی رہیں گی. تھینک یو. تو دوستو, اب آپ سے ملاقات ہوگی اسی سیریز کے پارٹ 2 میں. پارٹ 2 میں ہم آپ کو مزید معلومات فراہم کریں گے اور امید ہے کہ وہ آپ کو پسند آئیں گی. امید ہے آپ کو ہماری ایک ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو لائک کریں. آپ سے گزارش ہے کہ بیل بٹن کو ضرور دبائیے گا, اس طرح آپ کو ہماری مزید ویڈیو کی انفارمیشن ملتی رہے گی اور اپنے پسند کی ویڈیوز آپ دیکھتے رہیں گے اور ان سے فائدہ مند ہوتے رہیں گے. شکریہ.